अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हॉरर उर्दू पॉइंट के साथ मैं हाजिर हूँ। तो चलिए सुनते हैं कि आगे नागिन में क्या हुआ। शकुंतला गहरा सांस लेकर दोबारा बैलगाड़ी पर आकर बैठ गई। अच्छा, तो ये वजह थी जिसकी पेशगी इतला पाकर चमत्कार बिदक गया था। जिन्नात के आगे तो मैं बेबस हूँ, शकुंतला सोचने लगी। खुशकरान को तलाश करना ही होगा, वरना जान बचानी मुश्किल हो जाएगी। चमत्कार पता नहीं कहाँ दफा हो गया। शकुंतला अपने आप से बातें करते हुए उठी और बैलों की रास्ते संभाल कर इन्हें हाँकने लगी। काफी देर चलते चलते आखिरकार सुबह हो गई। दिलावर, कोठारी बारीक आवाज में घुराया। जी सरकार, दिलावर अदब से बोला। खूब, बहुत खूब, कोठारी चहका। तो अपनी औकात पर आ रहा है। तुम बहुत शक्तिमान हो कोठारी, महान और पवित्र हो। दिलावर तुमसे हार भी मानता है और तुम्हारी अजमत को सलाम भी करता है। बस इसलिए कि हर बार मुझ पर जो मुसीबत नाजिल होती है इसका उपाय भी तुम ही करते हो। तुम ही मेरी मदद करते हो, इसलिए अब मैं तुम्हारी ताबेदारी भी करूंगा और जो कुछ कहोगे इस पर पूरी ईमानदारी से अमल भी। सच कह रहे हो? सच कह रहे हो दिलावर? कोठारी की बारीक आंखों में शुबे के आसार थे। पूरी सच्चाई से कह रहा हूं कोठारी। जब तुम्हारी बात नहीं मानना थी तब भी सच्चाई से कह देता था, अब भी सच ही कह रहा हूं। शाबाश दिलावर। कोठारी इसके शाने थपथपाते हुए खौफनाक अंदाज में मुस्कुरा दिया। आज से तुम मेरे नाइब हो। मेरा हुक्म मानना तुम पर फर्ज और तुम्हारी ख्वाहिशात की तकमील मेरा फरीजा रहा। अब छोटे मोटे कामों के लिए मुझे नहीं जाना पड़ेगा, तुम जाया करोगे। और हुश्कुरान तुम्हारी सहायता के लिए तुम्हारे साथ होगा, लेकिन तुम्हें नजर नहीं आएगा। परंतु याद रखना दिलावर, कोठारी की नजरें पहाड़ों के अंदर भी देख सकती हैं और बाजू तुम्हारी सोच से भी लंबे हैं। कोई होशियारी दिखाने की कोशिश न करना। दिलावर अब तुम्हारे साथ है कोठारी, जैसा इम्तहान चाहे ले लो। तो अभी ठीक है, आज रात तुम एक ऐसे सफर पर निकलोगे जिसके दो रास्ते हैं, कामयाबी या मौत। इसके अलावा कुछ नहीं। दिलावर हाजिर है गुरु, तफसील बता दी जाए। यहाँ से मशरक की तरफ कई सौ कोस दूर एक बहुत बड़ा जंगल है जिसका नाम हाराकारी है। हाराकारी? दिलावर ने ज़ेरे लब दोहराया। हाँ, हाराकारी। हाराकारी का मतलब है खुदकशी, यानी इस जंगल में घुसने वाला अपनी मौत का सामान पैदा कर लेता है। बचकर आना बहुत मुश्किल बल्कि नामुमकिन है। इस जंगल के बीचों बीच स्याह पत्थरों से बनी एक इमारत है जो सदियों से वहां खड़ी है। वहां एक ऐसा कबीला आबाद है जिनके लोग लंबी लंबी जिंदगी पाते हैं, कई सौ साल की जिंदगी। ये वो हबशी लोग हैं जो हजारों सालों से वहां के बाशिंदे हैं। इस कबीले का सरदार तबरश्याम नामी एक आदमी है। तबरिशा नामालूम कब से जिंदा है, नामालूम कब तक जिंदा रहेगा। ये लोग इंसानी गोश्त खाते और इंसानी खून पीते हैं और इंसानी खोपड़ियों के घर बनाकर वहां रहते हैं। जिंदा इंसान हासिल करने के लिए ये लोग अपनी बस्ती से निकलकर जंगल के किनारों तक आ जाते हैं। जंगल शुरू होने से कबल सुरख पहाड़ियां और इनसे कबल रेगिस्तानी इलाका है। रेगिस्तानी इलाके में सफर के दौरान कई दफा काफलों के काफले रास्ता भूल जाते हैं और सुरख पहाड़ियों की तरफ जा निकलते हैं, जहां जहां से ये हाराकारी कबीले के हाथ चढ़ जाते हैं। हाराकारी कबीले के लोग इंसानों को अनोखे अनोखे तरीकों से मारते हैं। अगर खाने के लिए इनके पास वाफर इंसान मौजूद हो तो फिर कैदियों से मुख्तलिफ काम भी लेते हैं। लेकिन कोठारी जी, इनको वाफर तादाद में इस रेगिस्तान से इंसान कैसे मिल जाते हैं? वहां से तो बहुत कम फासले गुजरते होंगे, जबकि वहां से इंसान अगवा होते हैं। तुम्हारी बात ठीक है दिलावर, लेकिन हाराकारी कबीले के लोगों की तादाद कुछ ज्यादा नहीं, 200। वो सिर्फ 200 हैं। बहुत कम इनके यहाँ औलाद होती है और जब एक बच्चा पैदा होता है तो इनमें से किसी एक का मरना जरूरी होता है। इसके लिए बकायदा दंगल होता है। जो कमजोर पड़ता है वो कत्ल कर दिया जाता है। इसके अलावा इन लोगों के इंसानों की तिजारत करने वालों से भी राब्ते हैं। हमारा काम क्या होगा सरकार? दिलावर असल मौजू पर आते हुए बोला। तुम्हें कबीले के सरदार तबरीशा का सर काट कर लाना होगा, लेकिन याद रख, तबरीशा सदियों से जिंदा है। इसकी जान एक इच्छाधारी नाग के अंदर है जो इसने किसी ऐसी जगह पर छुपा कर रखा है जो हर तरह से महफूज है। तुम इसका क्या करोगे सरकार? दिलावर को यह काम शायद फजूल सा मालूम हुआ। हा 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 हा, इसके सर के ऊपर एक खास किस्म का जादू करूंगा ताकि अबदी जीवन मुझे हो जाए और फिर ताकि अबदी जीवन मुझे मिल जाए और फिर मैं तुम दोनों को आजाद कर दूंगा और गजाला को भी तुमसे मिला दूंगा। गजाला? गजाला का नाम आते ही दिलावर उदास हो गया। इसकी रग और पे में यसीयत सरायत कर गई। मुझे गजाला की एक झलक दिखा दो कोठारी, मैं ऐसे कुछ बातें करना चाहता हूँ। नामुमकिन। अब ये बात नामुमकिन हो चुकी है बच्चा, कोठारी फैसला कुन लहजे में बोला। पहले पहले जिब्रान मेरा दोस्त था और अब हम जानी दुश्मन हैं। कनबूत इसी के कब्जे में है। वो जिन है जो इसके हुक्म से गुजाला को उठाकर ले गया है, क्योंकि गुजाला का जन्म एक अहम साथ पे हुआ। इस लड़की की तबरेशा को सदियों से तलाश थी, जो 2 सदियों के ऐन संगम में पैदा होती हो। एक सदी खत्म हुई और दूसरी शुरू हुई। जब पहली सदी के बाद दूसरी सदी की पहली घड़ी खत्म होने से पहले पैदा हुई, ऐसा जन्म हजारों सालों में होता है। गजाला अब एक तकलीफ दे अमल से गुजरेगी। इसके बाद तबरीशा इसको खबर
اس کے بعد تبریشا اس کو خیر چھوڑو، ان باتوں کو، وقت ضائع کرنے سے کوئی فائدہ نہیں۔ تم اگر حکمران کی مدد سے تبریشا کو قتل کر کے اس کا سر لانے میں سفل ہو گئے تو دونوں کو آزادی بھی مل جائے گی اور غزالہ بھی تم سے آ ملے گی۔ پھر میں تمہیں دولت کے انبار دے دوں گا اور باقی جیون تم عیش و عشرت سے بسر کرو گے۔ اگر تم مارے گے تو غزالہ بھی ماری جائے گی اور تمہارا کھیل ختم ہو جائے گا، اور اگر تم ناکام واپس آئے تو میں تمہیں بھی ہری داس کی طرح خارش زدہ کتا بنا کر چھوڑ دوں گا۔ اب شکنتلا نے ایک باز کی شکل اختیار کی اور بلندی حاصل کرنا شروع کر دی۔ گھنے جنگل سے خاصی بلندی پر آ کر مشرق کی طرف اڑنا شروع کر دیا۔ اس کی ظالمانہ نفسیات کے پیچھے ایک بزدلی بھی چھپی تھی۔ شکنتلا موت سے بہت ڈرتی تھی، اس لیے ہمیشہ طاقتور شکل دھارتی تھی۔ چڑیا، کوا وغیرہ بننے سے اس کو ڈر لگتا تھا کہ کہیں کسی حادثے کا شکار نہ ہو جاؤں، جبکہ باز ہوا میں اڑنے والے تمام پرندوں سے طاقتور اور پھرتیلا ہوتا ہے۔ یوں شکنتلا کو کسی ہوائی مخلوق کے شکنجے میں آنے کا ڈر نہیں رہتا۔ شکنتلا اس کا جنگل سے آگے نکل آئی تھی۔ اڑتے اڑتے رات کا پتہ نہیں کون سا پہر آ گیا تھا۔ آسمان پر تاروں کی بارات تھی اور چاند روشن تھا، اور نیچے نہ جانے کون سا علاقہ تھا، جبکہ شکنتلا کسی انجانی منزل کی تلاش میں اڑی جا رہی تھی۔ وہ سوچ رہی تھی کہ حکمران کو کہاں تلاش کروں۔ چمتکار بھی بغیر بتائے غائب تھا۔ سامری جی کا بھی پھر کوئی سراغ نہیں ملا۔ کیسی ہانہ بدوشوں والی زندگی شروع ہو گئی تھی۔ زیادہ عرصہ کسی جگہ قیام کرنے سے اس کا بھانڈا پھوٹ سکتا تھا، چند لوگوں سے تو وہ نپٹ سکتی ہے، پوری دنیا سے ٹکر لینا کسی کے بس میں نہیں۔ اوپر صاف آسمان اور نیچے چھوٹی بڑی پہاڑی پر مشتمل کوئی طویل سلسلہ تھا جو ختم ہونے میں نہیں آ رہا تھا۔ تحد نگاہ اندھیرا چھایا ہوا تھا، دور دور تک کوئی زیرو دکھائی نہ دے رہا تھا۔ شکنتلا نے بطور عقاب اپنی پرواز اور تیز کر دی۔ خاصی دیر گزر گئی لیکن کوئی ایسے آثار دکھائی نہ دیے جن سے معلوم ہوتا کہ کوئی آبادی نزدیک ہے۔ شکنتلا پہلے حیران تھی، اب کچھ پریشان ہونا شروع ہو گئی کہ اسے اب کچھ تھکاوٹ محسوس ہونے لگی تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ قیام کے لیے کوئی چھوٹی بڑی آبادی نظر آ جائے۔ اسی نظریت کے تحت اس نے اپنی بلندی کم کرنا شروع کر دی۔ اب وہ انتہائی کم بلندی پر آ گئی تھی۔ ہر طرف قبر کا اندھیرا چھایا ہوا تھا، ٹنڈ منڈ پہاڑ۔ مایوس ہو کر شکنتلا نے پھر اونچی اور تیز اڑان کا فیصلہ کیا اور اوپر کو اٹھنے لگی۔ ابھی زیادہ اوپر نہ اٹھی تھی کہ اسے کچھ روشنیاں دکھائی دی۔ شکنتلا چونک پڑی، اس کا مطلب ہے کہ یہاں کوئی رہتا ہے۔ ایک لمحے میں اس نے فیصلہ کر لیا کہ رہنے والا کوئی بھی ہو، یہاں کچھ آرام کرنے اور پیٹ پوجا کر کے آگے بڑھوں گی۔ پہلے صاف بن کر دیکھتی ہوں، حالات کا جائزہ لوں گی، پھر جو روپ مناسب ہوگا اختیار کر لوں گی۔ فیصلہ کرتے ہی وہ نیچے اترنا شروع ہو گئی۔ وہ اسی سوچ میں آگے نکل گئی تھی۔ پلٹی اور پلٹ کر جہاں کچھ روشنیاں دکھائی دی تھی ان کے قریب آ گئی۔ یہ کوئی بسیدہ مکان تھا جس کے ارد گرد خاصی تیز روشنی تھی۔ اس ویرانے میں رہائش کیوں رکھی ان لوگوں نے؟ یہ سوچتے سوچتے وہ پھڑپھڑاتے ہوئے آہستہ سے زمین پر اتر گئی اور پھر ہلکی سی پھنکار کے ساتھ ناگن بن کر رینگنے لگی۔ یہ گھر ایک چھوٹے سے ٹیلے پر تھا۔ اس کا خیال تھا کہ گھوم پھر کر سارا گھر دیکھ لے اور حالات کا جائزہ لے۔ 3 کمروں پر مشتمل ایک چھوٹا سا گھر تھا۔ گھر کیا تھا، ایک مندر تھا۔ ہر کمرے میں چھوٹی چھوٹی مختلف دیوتاؤں کی عجیب الشکل مورتیاں جا بجا رکھی تھی۔ اور حیرت کی بات یہ تھی کہ ہر کمرے کے چاروں کونوں میں چراغ جل رہے تھے۔ اسی طرح کچے سین میں بھی قطار در قطار چراغ جل رہے تھے۔ سین کے باہر بھی اسی ترتیب سے بے شمار تیل کے چراغ روشن تھے۔ ساری جگہ گھومنے کے بعد جب شکنتلا کو کوئی شخص نہ ملا تو اس کے دل میں ایک انجانے خوف نے سر اٹھایا۔ یہ کیسا پراسرار گھر تھا وہ جو پوری طرح روشن لیکن سنسان تھا۔ اب شکنتلا ناگن کے روپ میں گھر سے باہر آ کر ٹیلے کے گرد چکر کاٹنے لگی۔ اچانک اس کی نظر پانی کی ایک چھوٹی سی جھیل پر پڑی جو اس ٹیلے سے کچھ ہی دور تھی۔ آج اس جھیل کی سطح پر کائی جمی ہوئی تھی اور اس کائی کے اوپر کوئی آدمی دوزانوں بیٹھا تھا۔ شاید یہ کوئی سادھو تھا جو تاریک دنیا ہو کر اس ویرانے کو اپنا مسکن بنائے ہوئے ہے۔ چلو دیکھتے ہیں۔ شکنتلا نے کچھ سوچ کر جھیل کی طرف رینگنا شروع کیا۔ قریب جا کر دیکھا تو یہ ایک کمزور لیکن لمبا سا کالا بھجنگ آدمی تھا جس کی داڑھی اور مونچھیں بے تحاشا جھاڑ چنکار کی طرح نکلی ہوئی تھی۔ اس کا منہ ٹیلے کی طرف ہی تھا، آنکھیں اس کی بند لیکن ہونٹ مسلسل ہل رہے تھے۔ فقط ایک کالا جانگیا پہنے ہوئے تھا۔ بڑی حیران کن بات یہ تھی کہ وہ پانی پر جمی ہوئی کائی کے اوپر جھیل کے بیچوں بیچ بیٹھا تھا اور پانی قطن ساکت تھا، اس میں کوئی ارتاش نہ تھا۔ آؤ شکنتلا، مجھے تمہارا ہی انتظار تھا۔ آواز سن کر شکنتلا بری طرح چونک پڑی۔ آواز بالکل صاف تھی اور یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کے پیچھے سے آئی ہو۔ شکنتلا ناگن کے روپ میں سرعت کے ساتھ پلٹی لیکن ارد گرد کوئی موجود نہ تھا۔ یقیناً یہ کوئی مہان سادھو ہے جس کو میری حقیقت اور آمد کا پتہ چل گیا ہے۔ کہیں میرے لیے مسئلہ نہ بن جائے۔ کیا میں بھاگ جاؤں، عقاب بن کر اڑ جاؤں؟ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد اس نے سادھو کے چہرے کو غور سے دیکھا تو وہ بدستور آنکھیں بند کیے بیٹھا تھا۔ شکنتلا نے خطرے کی بو پا کر پھنکار ماری اور عقاب بننے کا سوچا، لیکن وہ عقاب تو بنی لیکن انسانی شکل میں شکنتلا کا روپ دھار گئی۔ یہ کیا ہوا، اس نے سوچا۔